अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और आज कदर मौसम जो है वो बेहतर है। धूप निकली हुई है और मौसम ये काफ़ी बेहतर है, काफ़ी बेहतर है। कदर नहीं, काफ़ी बेहतर है। ठीक है, ये नज़र आ रहा है। वैसे तो बादल हैं, बारिश का भी वो कह रहे हैं इम्कान है, ठीक है, लेकिन काफ़ी अच्छा मौसम है। ठीक, अब आए जी सियासी मौसम की बात करें। आज जो ये मैं वीडियो बना रहा हूँ ना दोस्तों, बहुत अहम वीडियो है और बहुत ख़तरनाक खेल शुरू हो चुका है। और वो ख़तरनाक खेल शुरू किया है इमरान खान ने, और सीधा सीधा कमर जावेद बाजवा उसकी जद में आ गया। आपको मैं बातें बताता हूँ, आप खुद इसका अंदाज़ा लगा लें कि ये किस तरह का खेल इमरान खान खेलना चाहता है। वैसे तो अब उसके किरदार का सबको पता चल गया कि किस तरीके से वो ब्लैकमेल करता है। चेयरमैन जावेद इकबाल का मसला हो, किस तरह उसने तैयबा गुल को इस्तेमाल किया, फिर किस तरह ये दूसरे अपने साथियों को इस्तेमाल करता है। वो तो अभी वीडियो हमारे पास आई नहीं ना, जो अपने साथियों को वीडियो के ज़रिए ब्लैकमेल करने का इसने सिलसिला बनाया हुआ है। इसका सिलसिला ये है कि जी किसी की कमज़ोरियों को पकड़ो, फाइल बनाओ और फिर उसको मिसयूज़ करो। आप देख रहे हैं ना, कुछ लोग इसके जो इससे अलहदा नहीं हो रहे, उसकी क्या वजह है? उसकी भी एक वजह यही है कि इसके पास उसकी कमज़ोरियां हैं, हर तरह की कमज़ोरियां हैं। वो माली कमज़ोरियां हैं, जिनसी कमज़ोरियां हैं, हर तरह की कमज़ोरियां हैं जो इमरान खान उनको बवक्त ज़रूरत इस्तेमाल करने की धमकी देता है। ठीक है, उसकी वाज़ेह मिसाल जो है वो चेयरमैन जावेद इकबाल है। लेकिन ये हम इमरान खान को बता दें कि आप जितना इस गेम में आगे जाएंगे ना, जैसे पहाड़ पे हाइकिंग नहीं की जाती, ऊपर चढ़ते जाओ, जितना ऊपर जाते हैं वापसी का रास्ता उतना मुश्किल होता जाता है। हाँ, वापस भी तो आना है ना। तो अभी जो ताज़ा तरीन रात की एक वीडियो वायरल हुई है, आपने देखा होगा। वो कनाडा के एक एमपीए हैं, एमपी उसे कहते हैं लेकिन आप एमपीए समझने के लिए कह लें। कनाडा का पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। उसने जनरल बाजवा के ऊपर इल्ज़ामात की बारिश शुरू कर दी। वो इल्ज़ामात अंग्रेज़ी में है, मैं आपको उसका बता देता हूँ। सबसे पहले तो उसने कहा है कि उसको क्या ज़रूरत पड़ी है, ये बाद में तबसरा करेंगे कि कनेडियन को क्या ज़रूरत पड़ी है बाजवा के ख़िलाफ़। भाई, ये सोचने वाली बात है ना। और फिर किसने कनेडिया को कहा है, कनेडियन को, कनाडा वाले एमपीए को किसने कहा है कि तुम ये बात कहो? ये बड़ी अहम राज की बातें हैं। जो कनेडियन एमपी है वो कहता है कि जनाब कमर जावेद बाजवा साहब ने 2 हुकूमतें टापल की हैं, 2 हुकूमतों को गिराया है। ये सीधा सीधा इल्ज़ाम है कि जब भी ज़रूरत पड़ी तुम्हें हुकूमत गिराने के जुर्म में हम केस करवा सकते हैं, कर सकते हैं। ये कोई कनाडा वाला नहीं दे रहा, इधर इशारे इधर से जा रहे हैं इमरान खान की तरफ से। फिर दूसरा इल्ज़ाम उसने क्या लगाया? दूसरा इल्ज़ाम उसने ये लगाया कि जनाब अली एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग में कमर जावेद बाजवा मुलव्वस है। बताएं, एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग क्या होती है? कि मावराए आइन या मावराए अदालत, या मावराए को भी मैं आसान लफ्ज़ों में कि जी किसी को गोली मार देना, कत्ल कर देना, अपने जिस तरह कोई SHO कर दे, IG कर दे, चीफ मिनिस्टर कर दे, ये होती है अदालत के बगैर किसी को कत्ल करना, वो भी सीधा सीधा जुर्म होता है। तो ये इमरान खान ने दूसरा ये इल्ज़ाम लगवाया है कि जनाब आप एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग में हैं, मुलव्वस हैं। अब आप खुद देख लें, एक कनाडा वाले एमपीए को क्या ज़रूरत है कि वो ये बातें करे? ये बातें उसको कहलवाई गई हैं ना। और यूरोप को सबसे ज़्यादा कौन जानता है? कौन जानता है यूरोप को? फिर जनाब ये बात कि जनाब 2 हुकूमतें गिराई हैं,
اور پھر انہوں نے کہا جی ہیومن رائٹس کی وائلیشن میں بھی قمر جاوید باجوہ ملوث ہے. ہاں ہیومن رائٹس میں بھی. ٹھیک ہے, یہ تیسرا الزام ہے. اور بھائی یہ کینیڈا والے کو کیا مصیبت ہے کہ وہ الزام لگائے, اس کو کیا مصیبت ہے؟ تو جو یورپ کو, امریکہ کو, آسٹریلیا کو سب سے زیادہ جانتا ہے وہ کون سیاستدان ہے؟ عمران خان, جو خود اپنے منہ سے ہر بات میں کہتا ہے, ہر موقع پہ کہتا ہے کہ مجھ سے زیادہ کینیڈین کو کوئی نہیں جانتا. ویسے وہ جاہل ترین انسان ہے عمران خان. وہ ہر بات میں یہی کہتا ہے کہ مجھ سے, میں وکیل ہوں نا سپریم کورٹ کا, وہ کہے گا مجھ سے زیادہ وکالت کون جانتا ہے؟ میں نے یہ کیس فیس کیے ہوئے ہیں, مجھ سے زیادہ. وہ ہر چیز میں کسی گندے کام کا بھی حوالہ دینا عمران خان, وہ بندہ فلانی چیز کا بڑا ماہر ہے, کہے گا مجھ سے زیادہ ماہر نہیں ہو سکتا. افسوس ہے کہ ایسا شخص بھی وزیر اعظم بنا ہے, ایسا شخص بھی. تو جناب قمر جاوید باجوہ کے اوپر تابڑ توڑ حملے, پھر اس کو وائرل کیا جا رہا ہے عمران خان کے سوشل میڈیا پہ, اس کو وائرل کیا جا رہا ہے قمر جاوید باجوہ کو. کیا ایم این اے اس کو پڑی ہے جی وہ کرے؟ تو یہ ایک بہت بڑی گھنونی سازش عمران خان آرمی کے خلاف کر رہا ہے, فوج کے خلاف کر رہا ہے. کبھی ان کو جانور کہہ رہا ہے, کبھی کیا کہہ رہا ہے. سب سے تازہ زخم اسی نے کھائے ہیں نا, تو یہی کرے گا نا, یہی کرے گا جس نے تازہ زخم کھایا ہے. تو یہ ہم عمران خان کو کہہ دیں کہ وہ آگ سے کھیل رہا ہے, آگ سے. اور جو بندہ آگ سے کھیلتا ہے نا وہ لازمی جھلس جاتا ہے, لازمی آگ میں جلتا ہے, سڑتا ہے, اپنے آپ کو زخمی کرتا ہے. یہ اتنے بڑے جرائم ہیں جو یہ اتنی بڑی ویڈیو عمران خان نے وائرل کروائی ہے. بھئی کیا پڑھی ہے کینیڈا, کتھے گٹا تے کتھے بھربٹا, یہ آپ نے لفظ سنا ہوا ہے؟ کسی نے نہیں سنا تو اس کو بتا دیں. اے ہوندا ہے بھربٹا, اے تے گٹا ہوندا ہے پاؤں دے وچ. بھئی انہاں دا آپس وچ کوئی اے آکھدا گٹے دا تا رول ہے کہ نیڑے نیڑے نے, تے کتھے گٹا تے کتھے بھربٹا. کتھے ایم پی ہے جناب وہ کینیڈا دا, اس نو کی پہ پاکستان دے باجوے دے خلاف جناب یہ قاتل ہے, یہ حکومتیں گرانے کا وہ ہے, اور ہیومن رائٹس میں ملوث ہے, اور اس کے اوپر اور بھی الزامات ہیں. یہ صرف اور صرف عمران خان یہ اس لیے کر رہا ہے کہ وہ 29 نومبر سے پہلے قمر جاوید باجوہ سے کام لینا چاہتا ہے, دباؤ میں رکھ کے. جیسے وہ اس نے شہباز شریف سے وہ دباؤ میں رکھا ہوا ہے, مریم نواز کو رکھا ہوا ہے, مولانا فضل الرحمان کو رکھا ہوا ہے, دوسرے سیاستدانوں کو اس نے رکھا ہوا ہے. یا جیسے تازہ مثال ہے چیئرمین جاوید اقبال نیب. ٹھیک ہے, میں حیران ہوں کہ عمران خان اتنا خطرناک کھیل کھیل رہا ہے. اگر یہ اتنا خطرناک کھیل کھیل رہا ہے نا عمران خان, تو پھر اس کو سر کوئی بھی نہیں بچا سکتا, کوئی بھی. نہ میں آپ بچا سکتے ہیں, نہ کوئی یوتھیا بچا سکتا ہے, نہ کوئی ایم این اے ایم پی اے بچا سکتا ہے, نہ اس کو الوی بچا سکتا ہے, نہ گورنر اسماعیل بچا سکتا ہے, کوئی بھی نہیں بچا سکتا. یہ ذہن میں رکھ لیں, کیونکہ جو لوگ آگ سے کھیلتے ہیں نا ان کو کوئی نہیں بچا سکتا. مجھے بڑا افسوس ہوا ہے کہ یہ میں نے ویڈیو دیکھی ہے, تو میں تو اسی وقت ہی سمجھ گیا کہ بھئی یہ سارے گیم کیا ہے. ہر بندہ سمجھے گا, ہر بندہ سمجھے گا. تو جناب عالی عمران خان اتنا بڑا آگے نہ جاؤ کہ آپ کو یو ٹرن لیتے ہوئے مصیبت پڑے, کہ جناب یہ یو ٹرن لے رہے ہو, یہ اس کی مصیبت پڑے آپ کو. ایسا گھنونا کھیل نہ کھیلو. آپ سیاست میں ایسا گھنونا کھیل کھیل رہے ہیں جس میں جان کی بھی بازی لگ سکتی ہے. اور یہ تیری باتیں ہیں کہ تو کہتا ہے میں نہیں ڈرتا جی, یہ کرو وہ کرو. تیرے ڈر بھی لوگوں نے دیکھے ہوئے ہیں. تیرا ریسنٹ ڈر تو یہ ہے کہ تو 15 دن بنی گالا ہی نہیں آیا اپنے کتوں کے پاس. یہ سب سے بڑا تو تیرا یہ ڈر ہے. ٹھیک ہے, تو پھر تو نے 10-10 فٹ کی دیواریں پھلانگی ہوئی ہیں. یہ تیرا ڈر بھی ساری قوم کے سامنے ہے, خود تو اپنے بیان سے کیا ہے. تو جناب یہ بہت بڑا آپ نے جوا کھیلا ہے, بہت بڑی گیم کی ہے آپ نے, اور اس سے اب تم بچ نہیں سکتے. ابھی آج دیکھنا شام کو, میں قانونی ٹی وی سب سے پہلے آپ کو خبر دے رہا ہے, شام کو یہ سارا ٹاپک یہ چل رہا ہوگا اگر اس کی اجازت دی گئی میڈیا پہ. تو یہ اتنا خطرناک کھیل عمران خان کھیل رہا ہے.
تو مجھے جناب وہ 2-3 دفعہ ویٹر بلانے آیا ہے کہ آپ کا ناشتہ تیار ہے. میں ناشتہ کرتا ہوں. اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں میرے گروپ لائف انشورنس کے وہ کیس ہیں، وہ کیس کرنے ہیں، اور پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. امید ہے آج فارن فنڈنگ والا کیس جو ہے وہ سامنے آئے گا اور اس میں بھی ہوگا. اب عمران خان کا زوال ہی زوال ہے، اور جو عمران خان کے ساتھ ہیں نا لوگ، ان کو ہم پہلے ہی کہہ دیتے ہیں کہ ابھی وقت ہے، آپ سیدھے راستے پہ آ جائیں، اور عمران خان آپ کو بھی ورنہ پھنساتا چلا جائے گا.